السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ بھی دوستوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزانہ اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملتی رہے تو ہمارا دعوت اسلامی چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ہمیں خدمت کریں۔ آج اشکوں سے دامن بھیگو لینے دو، آج اشکوں سے دامن بھیگو لینے دو، ہاں بھیگو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو، ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو، ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو۔ ان کی مدح سرائی کروں باد میں، ان کی مدح سرائی کروں باد میں، ان کی مدح سرائی کروں باد میں، ہاں کروں باد میں۔ پہلے اشکوں سے دل اپنا دھو لینے دو، پہلے اشکوں سے دل اپنا دھو لینے دو، پہلے اشکوں سے دل اپنا دھو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو۔ لوگ دیوانہ کہتے ہیں کہتے رہے، لوگ دیوانہ کہتے ہیں کہتے رہے، لوگ دیوانہ کہتے رہے، ہاں جی کہتے رہے۔ کیا ہوا ان کا دیوانہ ہو لینے دو، کیا ہوا ان کا دیوانہ ہو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو۔ اور ان کے دیوانے کہتے تھے پیارے نبی، ان کے دیوانے کہتے تھے پیارے نبی، ان کے دیوانے ہاں پیارے نبی۔ اپنی الفت میں جس موجہ کھو لینے دو، اپنی الفت میں جس موجہ کھو لینے دو۔ ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو۔ عائشہ سے عمر نے کہا میری ماں، عائشہ سے عمر نے کہا میری ماں، عائشہ سے عمر، عائشہ سے عمر نے کہا میری ماں، ہاں کہا میری ماں۔ ان کے قدموں میں مجھ کو بھی سو لینے دو، ان کے قدموں میں مجھ کو بھی سو لینے، ان قدموں میں مجھ کو بھی سو لینے دو۔ عائشہ سے عمر نے کہا میری ماں، ہاں کہا میری ماں۔ ان کے قدموں میں مجھ کو بھی سو لینے دو، ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو۔ حاجیو ایک ذرا تم ٹھہرنا یہاں، حاجیو ایک ذرا تم ٹھہرنا یہاں،
حاجیو ایک ذرا حاجیو ایک ذرا تم ٹھہر نایا تم ٹھہر نایا مجھ کو تبا کی کچھ دھول تو لینے دو مجھ کو تبا کی کچھ دھول تو لینے دو ان کا گئی مجھ کو رو لینے دو میری نعتوں میں جوہر اثر دیکھنا میری نعتوں میں جوہر اثر دیکھنا میری نعتوں میں میری نعتوں میں جوہر اثر دیکھنا ہاں اثر دیکھنا پہلے طیبہ کی گلیوں سے ہو لینے دو پہلے طیبہ کی گلیوں سے ہو لینے دو ان کی یاد آ گئی مجھ کو رو لینے دو دوستوں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دعوت اسلامی چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو اب تک بلا کسی تاخیر کے پہنچتی رہے اور ہمیں اپنی دعا